جناب قاضی صاحب اجازت ہے اور اپنے محترم قوال صاحب ہیلو ہیلو کہنا ہے حضرات کہ چٹکتی دھوپ میں وہ موم کا پیکر بناتا ہے چٹکتی دھوپ میں وہ موم کا پیکر بناتا ہے اور بھٹکتے راہیوں کے واسطے رہبر بناتا ہے مقید رہ نہیں سکتا کسی مندر یا مسجد میں وہ خالق ہے ہر سینے میں اپنا گھر بناتا ہے وہ خالق ہے ہر سینے میں اپنا گھر بناتا ہے لیکن کہ سہارا دے گا خدا سہارا دے گا خدا جو اسے پکارے گا اور جو سر اٹھائے گا اللہ اس کو مارے گا ہزار بار بھی جنگ ہوگی خدا کی قسم حسین جیتیں گے ہر دم یزید ہارے گا حسین یزید ہارے گا لیکن یہ بات سچ ہے یہ بات سچ ہے کانٹوں کو پھول کرتا ہے خدا اسی کی دعائیں قبول کرتا ہے اسی کے چہرے پہ ہوتی ہے بارش رحمت جو اس کے بیٹھ کے ذکر رسول کرتا ہے ذکر رسول کرتا ہے تو لیجے زیادہ وقت نہ برباد کرتے ہوئے مطلب پیش کر رہی ہوں کہ سرکار دو عالم پر اے مومنوں کہ سرکار دو عالم پر آج سرکار دو عالم پر یہ گھر بار لٹا دے I'm not afraid.
हेलो सभी आशिक रसूल से तवज्जो काजी साहब जन्नत में जाएंगे बेखौफ कतर बेशक محمد हम आशिक-ए-अहमद हैं
نبی کے چہرے والوں سے حسین کے چہرے والوں سے نسبت میں حسین اللہ کی قسم ہم ان کو دعا دیں گے